بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ٹو آل مائی فرینڈ, ویلکم بیک ٹو مائی چینل زکیہ ہوم کریئیشن. کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ایم شیور مزے میں ہوں گے, ٹھیک ٹھاک ہوں گے. آج کی ویڈیو میں آپ بہت ہی خوبصورت سٹائلش برائڈل نیٹ گاؤن کی ویڈیو دیکھ رہے ہیں. بہت ہی خوبصورت ہیں, کلر بہت ہی خوبصورت ہیں, بہت ہی خوبصورت کلیکشن ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آئیں گے. وومینس گاؤن سیٹ ہیں, فیمیل سیکسی گاؤن نیٹ ہے. ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے جو اس چینل پر نیو ہیں وہ پہلے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے, لائک کر لیجئے اور اپنے دوستوں کے ساتھ تو ضرور شیئر کیجئے. بہت ہی خوبصورت, بہت ہی سٹائلش نیٹ گاؤن کی ویڈیو ہے اور نیچے دیے گئے بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجئے. اپنا فیڈ بیک دیجئے کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہے اور نیکسٹ ویڈیو آپ کون سا دیکھنا چاہتے ہیں. سو گائز, بہت ہی خوبصورت فیروزی کلر میں لیس ورک کے ساتھ نیٹ کی گاؤن ہے, ڈبل ہے اور سنگل ہے. بہت ہی خوبصورت ڈیزائننگ ہے. آپ ان کو, یہ ڈیزائنر کے نائٹ گاؤن ہے, آپ ان کو بائی کر سکتے ہیں, آن لائن بھی منگوا سکتے ہیں اور خود بھی اسٹچ کروا سکتے ہیں. اگر آپ کو فیبرک کا پتہ ہے, آپ کو نیٹ کا پتہ ہے کہ کون سی نیٹ آپ نے یوز کرنی ہے اور کون سی اس پر لیس لگانی ہے. اس وقت آپ بہت ہی خوبصورت کلر میں بہت ہی اسٹائلش نیٹ نائٹ ویئر گاؤن دیکھ رہے ہیں. اس وقت آپ بہت ہی خوبصورت فر میں دیکھ رہے ہیں, بہت ہی خوبصورت شتر مرغ کے فر میں دیکھ رہے ہیں. بہت ہی اسٹائلش خوبصورت, کچھ فیمیل اس طرح کے گاؤن کو پسند کرتی ہیں تو ان کے لیے یہ ویڈیو ہے. زیادہ تر آپ کو اس طرح کی ویڈیو ملے گی جو ان کو پسند کرتی ہیں, یہ اسپیشلی ان کے لیے ویڈیو ہے. کلر بہت خوبصورت ہے, ڈیزائننگ خوبصورت ہے, بہت ہی اسٹائلش کلر ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو اسٹائل بھی پسند آئے گا, ڈیزائن بھی پسند آئیں گے, لیس ورک بھی پسند آئے گا, نیک ڈیزائن سلیو ڈیزائن سب ہی پسند آئیں گے اور کلر بہت ہی خوبصورت ہیں, کلر بھی پسند آئیں گے. اور ان پہ جو فر لگے ہیں وہ سیم کلر کے ساتھ ہیں یا ڈفرینٹ کلر کے ہیں وہ بھی پسند آئیں گے. بہت ہی خوبصورت ویڈیو ہے, اینڈ تک دیکھنا تو بنتا ہی ہے. سو پلیز آپ اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھے گا اور ادھر سے آپ کو بہت سارے آئیڈیاز ملیں گے. آپ کو بائی کرنے میں آسانی ہوگی اور اگر آپ اس طرح کے ویئر کرنا پسند کرتے ہیں, بہت ہی خوبصورت کلر ہیں. یہاں سے آپ کو کلرز کے آئیڈیاز مل جائیں گے کہ کون کون سے کلرز ہیں اور آپ بائی کرنے میں آپ کو بہت آسانی ہوگی اور آپ اس طرح کے, آپ کو ویئر کیے ہوئے بہت خوبصورت لگیں گے کیونکہ بہت ہی خوبصورت کلر ہیں. اس طرح کے کلر اگر برائڈل یا کوئی بھی وومین گرلز ویئر کرتی ہیں تو وہ بہت ہی خوبصورت افیکٹ ان کے فیس پہ آتا ہے اور بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں, بہت ہی خوبصورت لک آتی ہے اور بہت ہی اسٹائلش لگتے ہیں. بہت ہی خوبصورت اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں, بہت ہی خوبصورت لیس کے ساتھ, لیس ورک بہت ہی خوبصورت ہے, شارٹ میں بھی ہیں,